أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. और तहकीक हमने दी मूसा को किताब और पे दर पे भेजे इसके बाद रसूल और दी हमने ईसा इबन मरियम को रोशन निशानियाँ और तायीद की इसकी रूहुल कुद्स से। तो क्या हर दफ़ा जब आए तुम्हारे पास कोई रसूल वो लेकर जो नहीं बमुताबिक तुम्हारी ख्वाहिश नफ्स के तो तुम तकब्बुर करो? तो एक फरीक की तकजीब करते हो तुम और एक फरीक से लड़ते हो तुम। وَقَالُوا قُلُوبُنَا غُلْفٌ بَل لَّعَنَهُمُ اللَّهُ بِكُفْرِهِمْ فَقَلِيلًا مَّا يُؤْمِنُونَ। और वो कहते हैं हमारे कलूब पर गलाफ है बल्कि लानत की है अल्लाह ताला ने बसबब उनके कुफर के, तो कलील हैं जो ईमान लाते हैं। वलम्मा जाअहुम किताबुम मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिकुल लिमा माहुम वकानू मिन कब्लु यस्तफ्तिहून अलल्लज़ीन कफरू फलम्मा जाअहुम मा अरफू कफरू बिह فَلَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْكَافِرِينَ। और जब आई उनके पास एक किताब अल्लाह ताला की तरफ से मुसद्दिक है उसकी जो उनके पास है और ये रहे इससे कबल फतह मांगते काफरों पर, तो जब आ पहुंचा उनके पास वो जिसको पहचान लिया उन्होंने कुफ्र किया उसके साथ, सो लानत है अल्लाह ताला की काफिरीन पर। بِئْسَمَا اشْتَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ أَن يَكْفُرُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ بَغْيًا أَن يُنَزِّلَ اللَّهُ مِن فَضْلِهِ عَلَى مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ فَبَاءُوا بِغَضَبٍ عَلَى غَضَبٍ وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ مُهِينٌ। क्या ही बुरा है कि बेच डाला इसके अवज़ अपने नफ्सों को कि कुफर करते हैं इससे जो कुछ नाजिल फरमाया अल्लाह ताला ने, मैं ज़िद में कि नाजिल करे अल्लाह ताला अपने फ़जल से जो कोई चाहे उसके बंदू में से, तो मुस्तहिक हुए गज़ब दर गज़ब के और काफरों के लिए है एक अजाब एहानत आमेज़। وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا نُؤْمِنُ بِمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ قُلْ فَلِمَ تَقْتُلُونَ أَنبِيَاءَ اللَّهِ مِن قَبْلُ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ। और जब कहा जाता है उनसे कि मान लो जो नाजिल फरमाया है अल्लाह ताला ने, कहते हैं हम मानते हैं जो नाजिल हुआ हम पर और कुफरान करते हैं जो भी इसके अलावा है, हालांकि वही हक है, मुसद्दिक है इसका जो उनके पास है। कह दें फिर क्यों लड़ते रहे तुम अंबियाए अल्लाह से इससे कबल अगर तुम हो मानने वाले। وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ। तहकीक आए तुम्हारे पास मूसा अलैहिस्सलाम दलाइल रोशन के साथ, फिर बना बैठे तुम बछड़ा उसके बाद भी और तुम हुए जुल्म करने वाले। وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا قَالُوا سَمِعْنَا وَعَصَيْنَا وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ قُلْ بِئْسَ مَا يَأْمُرُكُمْ بِهِ إِيمَانُكُمْ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ। और जब लिया हमने तुमसे मीसाक और हमने बुलंद किया तुम पर तूर,
थामे रहो जो दे रहे हम तुम्हें बकुवत और सुनो। बोले हमने सुना और नाफरमानी की और रिच गया उनके दिलों में बछड़ा बसबब उनके कुफर के। कह दें कैसा बुरा अमर देता है तुम्हें ईमान तुम्हारा अगर तुम हो मानने वाले। قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم वल्लाहु अलीमुम बिज़्ज़ालिमीन। कह दें अगर है तुम्हारे ही लिए दारे आखिरत अल्लाह के यहाँ मखसूस छोड़ के सब लोगों को तो तमन्ना करो मौत की अगर हो तुम सच्चे और हरगिज़ नहीं तमन्ना करते उसकी कभी भी बवजह आगे भेजा हुआ अपने हाथों के और अल्लाह ताला खूब वाकिफ़ है ज़ालिमों से। وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَى حَيَاةٍ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا يَوَدُّ أَحَدُهُمْ لَوْ يُعَمَّرُ أَلْفَ سَنَةٍ وَمَا هُوَ بِمُزَحْزِحِهِ مِنَ الْعَذَابِ أَنْ يُعَمَّرُ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِمَا يَعْمَلُونَ। اور آپ پاتے ہیں انہیں حریص سب لوگوں سے بڑھ کے حیات پر اور ان سے بھی جو مشرک ہیں, आरजूमंद है इनमें से हर एक के हो जाए उसकी उम्र 1000 बरस, हालांकि नहीं बचा सकता अजाब से इतनी उम्र का मिल जाना और अल्लाह देख रहा है जो अमल ये कर रहे हैं। कुल मन काना अदुवन लिजिब्रील फइन्नहु नज़्ज़लहु अला कल्बिक बिइज़्निल्लाह मुसद्दिकन लिमा बैन यदैह वहुदन वबुशरा लिलमुमिनीन من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين। कह दें जो कोई दुश्मन हुआ जिब्रील का कि उसी ने नाजिल किया है तुम्हारे कल्ब पर अल्लाह ताला के इज़न से तस्दीक करता है उसकी जो उनके हाथों में है और हदायत व बशारत है मोमिनीन के लिए। जो कोई दुश्मन है अल्लाह ताला का और उसके मलाइका का और उसके रसूलों का और जिब्राइल और मिकाइल का, बेशक अल्लाह ताला है दुश्मन ऐसे काफिरीन का। وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ أَوَكُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ। اور تحقیق ہم نے نازل کی ہیں آپ کی طرف آیات روشن اور نہیں کفر کرتے ان کے ساتھ سوائے فاسقوں کے, تو کیا جب بھی کرتے ہیں کوئی عہد تو پھینک دیتا ہے اسے ایک فریق ان میں سے, بلکہ اکثر ان میں نہیں رکھتے ایمان। وَلَمَّا جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ نَبَذَ فَرِيقٌ مِّنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ اللَّهِ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ كَأَنَّهُمْ لَا يَعْلَمُونَ। اور جب آیا ان کے پاس رسول اللہ تعالیٰ کی طرف سے तस्दीक करता है उसकी जो उनके पास, फेंक दिया एक फरीक ने इनमें से जिन्हें दी गई किताब अल्लाह ताला की किताब को पसे पुश्त, जैसे इनको नहीं कुछ इल्म। وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ
وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنْفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَمَثُوبَةٌ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ خَيْرٌ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ اور اتباع کی اس کی جو تلاوت کرتے شیاطین ملک سلیمان کے نام پر، حالانکہ نہیں کوئی کفر کیا سلیمان نے لیکن ان شیاطین نے کفر کیا، سکھاتے لوگوں کو سحر، اور وہ جو نازل ہوا دو فرشتوں پر بابل میں ہاروت و ماروت، حالانکہ نہ سکھاتے وہ کسی کو بھی حتیٰ کہ اسے کہہ دیں ہم تو ہیں محض آزمائش، پس نہ کر کفر، پھر بھی نہ سیکھتے ان سے تاکہ تفرقہ ڈالیں اس سے بیچ مرد اور اس کی بیوی کے، اور نہ وہ کچھ بگاڑ سکتے اس سے کسی کا کچھ سوائے اللہ تعالیٰ کے اذن سے، اور سیکھتے ہیں یہ جو ضرر پہنچائے انہیں اور نہ دے نفع ان کو، حالانکہ انہیں معلوم ہے جو کوئی خریدار ہو اس کا نہیں اس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ، اور کیا ہی برا جس کے عوض بیچ ڈالا انہوں نے اپنے آپ کو، کاش انہیں علم ہوتا، اور اگر یہ ایمان لاتے اور تقویٰ حاصل کرتے تو ثواب پاتے اللہ تعالیٰ کے ہاں کہیں بہتر، کاش انہیں معلوم ہوتا۔ صدق اللہ العلی العظیم۔